أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار. اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا, بے شک ہم البتہ مدد کرتے ہیں رسولانا اپنے رسولوں کی, والذین آمنوا اور ان کی جو ایمان لے کر آئے, فی الحیات دنیا دنیاوی زندگی میں, ویوم یقوم الاشہاد اور جس دن کے کھڑے ہوں گے گواہ. اشہاد جمع ہے شہید کی, گواہ کو کہتے ہیں. وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ اور جس دن گواہ کھڑے ہوں گے. اِنَّا لَنَنصُرُ رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَيَوْمَ يَقُومُ الْأَشْهَادُ, بے شک البتہ ہم مدد کرتے ہیں اپنے رسولوں کی اور ان لوگوں کی جو ایمان لے کر آئے, فی الحیات دنیا دنیاوی زندگی میں. ہم مدد کرتے ہیں اپنے رسولوں کی اور ایمان والوں کی دنیاوی زندگی میں. ویوم یقوم الاشہاد اور جس دن گواہ کھڑے ہوں گے, یعنی وہ فرشتے اور اسی طرح انبیاء وغیرہ جو گواہی دیں گے. یوم لا ينفع الظالمین معذرتهم, جس دن کے نفع نہیں دے گا ظلم کرنے والوں کو, معذرتهم ان کا معذرت کرنا, جس دن کے ظلم کرنے والوں کو ان کی معذرت نفع نہیں دے گی. ولہم اللعنۃ اور ان کے لیے لعنت ہوگی. وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ اور ان کے لیے لعنت ہوگی. لعنت یعنی رحمت سے دوری. وَلَهُمُ اللَّعْنَةُ اور ان کے لیے لعنت ہوگی, ان کے لیے پھٹکار ہوگی. وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ اور ان کے لیے اس گھر کی خرابی ہوگی. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ, ان کے لیے اس گھر کی برائی یعنی خرابی ہوگی. یہ ترجمہ کر لیں, وَلَهُمْ سُوءُ الدَّارِ اور ان کے لیے برا گھر ہوگا, بدترین مقام ہوگا. وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَى الْهُدَى اور تحقیق البتہ ہم نے عطا کی موسیٰ علیہ السلام کو ہدایت. وَأَوْرَثْنَا بَنِي إِسْرَائِيلَ الْكِتَابَ اور وارث بنایا ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب کا, اور وارث بنایا ہم نے بنی اسرائیل کو کتاب کا. هُدًى وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ, وہ کتاب جو هُدًى وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ, ہدایت ہے اور نصیحت ہے, لِأُولِي الْأَلْبَابِ عقل والوں کے لیے, وہ کتاب جو کہ ہدایت ہے اور نصیحت ہے عقل والوں کے لیے. تو ہدن یہ مصدر ہے اور اسی طرح ذکر یہ بھی مصدر ہے, اور مصدر کا حمل ذات پر بطور مبالغے کے تو جائز ہے, ویسے نہیں بھائی. زید عدل, عدل مصدر ہے تو عدل کا حمل ہوا زید پر, تو حالانکہ مصدر کا حمل ذات پر درست نہیں ہوتا لیکن بطور مبالغے کے ہو تو درست ہے. تو زید عادل کا کیا ترجمہ کریں گے؟ زید سراپا عادل ہے بھائی, سر بطور مبالغے کے, تو یہاں بھی اسی طرح ترجمہ کر لیجئے بھائی. ہدوں و ذکرا لأولی الالباب, وہ کتاب جو کہ سراپا ہدایت اور سراپا نصیحت تھی, لأولی الالباب عقل والوں کے لیے. فاصبر, پس اے پیغمبر آپ صبر کیجئے. ان وعد اللہ حق, بے شک اللہ کا وعدہ حق ہے, اللہ کا وعدہ سچا ہے. واستغفر لذنبک,
اور مغفرت طلب کیجئے اپنے گناہ کی. اے پیغمبر آپ صبر کیجئے، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے. یعنی یہ مشرکین جو ہیں، یہ کفار آپ کو تکالیف دیتے رہتے ہیں، آپ ان تکالیف پر صبر کرتے رہیے. فاصبر، پس اے پیغمبر آپ صبر کیجئے. ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے. واستغفر لذنبک، اور مغفرت طلب کیجئے اپنے گناہ کی. وسبح بحمد ربک بالعشی والابکار، اور تسبیح بیان کیجئے ساتھ حمد اپنے پروردگار کی. بالعشی، شام کے وقت. والابکار، اور صبح کے وقت. اور تسبیح بیان کیجئے ساتھ اپنے پروردگار کی حمد کے، یعنی تسبیح کے ساتھ ساتھ حمد بیان کیجئے. بھائی تسبیح کے ساتھ ساتھ حمد بیان کیجئے اپنے پروردگار کی. بالعشی، شام کے وقت. والابکار، اور صبح کے وقت. ابکار صبح، سویرے کو کہتے ہیں بھائی صبح. واستغفر لذنبک، اور آپ مغفرت طلب کیجئے اپنے گناہ کی. اپنے گناہ کی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہر قسم کے گناہ سے معصوم ہیں. بھائی انبیاء کیا ہیں؟ گناہوں سے معصوم ہیں. پھر کیا معنی؟ آپ اپنے گناہ کی مغفرت طلب کیجئے. جواب یہ کہ پہلے بیان ہو چکا، حسنات الابرار سیئات المقربین. حسنات الابرار سیئات المقربین، نیک لوگوں کی جو نیکیاں جو ہیں وہ بھی مقربین کے لیے گناہوں کی طرح ہے. مقربین کے لیے، یعنی جس کا جتنا مقام اونچا ہوگا اسی کے مطابق اس کے اعمال کو دیکھا جاتا ہے. بھائی تو پیغمبر کی ذات تو ہر قسم کے گناہ سے معصوم ہے، لیکن کوئی خلاف اولا کام بھی ہو جائے تو وہ بھی ان کے لیے اسی طرح ہے جس طرح کسی شخص کے لیے کوئی گناہ. بھائی ایک چیز میں مثلا دو صورتیں تھیں، ایک بہتر تھی ایک بہتر نہیں تھی. ہاں جائز دونوں تھیں، تو ایک اولا ہوئی ایک کیا ہوئی؟ خلاف اولا. یہ یوں کہیے بھائی، واستغفر لذنبک، آپ مغفرت طلب کیجئے اپنے گناہ کی. کہ خطاب تو پیغمبر کو ہے، حکم دراصل امت کو دیا جا رہا ہے. بھائی خطاب کس کو ہے؟ خطاب پیغمبر کو ہے، اور حکم امت کو دیا جا رہا ہے. حضور علیہ السلام ہر قسم کے گناہ سے معصوم تھے، پھر بھی آپ دن میں 100 مرتبہ استغفار کرتے تھے. تو عام لوگ جو کہ گناہوں میں عموماً مبتلا ہوتے ہی رہتے ہیں، ان کو پھر کس قدر استغفار کرنا چاہیے؟ بھائی فاصبر، پس آپ صبر کیجئے. ان وعد اللہ حق، بے شک اللہ کا وعدہ سچا ہے. واستغفر لذنبک، اور مغفرت طلب کیجئے اپنے گناہ کی. وسبح بحمد ربک بالعشی والابکار، اور تسبیح بیان کیجئے اپنے پروردگار کی حمد کے ساتھ شام کے وقت اور صبح کے وقت. ان الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان اتاهم، وہ لوگ جو جھگڑا کرتے ہیں اللہ کی آیتوں میں، وہ لوگ جو جھگڑا کرتے ہیں فی آیات اللہ اللہ کی آیتوں میں، بغیر سلطان اتاهم، بغیر کسی ایسی دلیل کے جو انہیں پہنچی ہو. ان فی صدورهم الا کبر، نہیں ہے ان کے سینوں میں مگر تکبر، مگر بڑائی. ما ہم ببالغی ہی، نہیں ہے وہ اس کو پہنچیں، وہ اس کو پہنچنے والے نہیں ہیں. بلغ ابلغوں کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ پہنچنے کے. تو بالغی ہی، نون اضافت کی وجہ سے گر گیا.
ان فی صدورہم نہیں ہے ان کے سینوں میں الا کبرن مگر بڑائی ما ہم ببالغیہ نہیں ہے وہ اس کو پہنچنے والے ان فی صدورہم الا کبرن نہیں ہے ان کے سینوں میں مگر بڑائی مگر تکبر یہ تو لفظی ترجمہ با محاورہ کیا ہوگا ان کے سینوں میں بڑائی ہی ہے تکبر ہی ہے ما ہم ببالغی ہی جسے وہ پہنچنے والے نہیں ہیں جسے وہ پہنچ نہیں سکتے یعنی وہ بڑے تو نہیں ہیں لیکن ان کے دلوں میں بڑائی ہے وہ اپنے آپ کو بڑا سمجھتے ہیں اور اس بڑائی تک وہ کبھی نہیں پہنچ سکتے ما ہم ببالغی ہی وہ اس بڑائی کو نہیں پہنچ سکتے ویسے ہی تکبر ہی ہے ان کے دلوں میں ان فی صدورہم الا کبر ما ہم ببالغی ان کے سینوں میں بڑائی ہی ہے جسے وہ نہیں پہنچ سکتے فاستعذ باللہ بس آپ اللہ کی پناہ پکڑیے انہ ہو السمیع البصیر بے شک وہ سب کچھ سننے والا سب کچھ دیکھنے والا ہے یرحمک اللہ فاستعذ باللہ پس آپ پناہ پکڑیے اللہ کی انہ ہو السمیع البصیر بے شک وہ سب کچھ سننے والا سب کچھ دیکھنے والا ہے لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس البتہ آسمانوں اور زمین کی پیدائش اکبر من خلق الناس بڑی ہے لوگوں کی پیدائش سے البتہ زمین اور آسمان کا پیدا کرنا یہ بڑا ہے لوگوں کے پیدا کرنے سے ولکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے اللہ فرما رہے ہیں کہ ہم نے انسانوں کو بھی پیدا کیا اور آسمان و زمین کو بھی پیدا کیا آسمانوں کو اور زمین کو اور آسمان اور زمین یہ تو بہت بڑی چیز ہیں ان کی پیدائش انسانوں کی پیدائش کے مقابلے میں بڑی بات ہے بڑی چیز ہے تو جب ہم زمینوں اور آسمانوں کو پیدا کرنے پر قادر ہیں تو پھر انسان یہ کیوں سمجھتا ہے کہ ہم اس کو دوبارہ پیدا نہیں کر سکتے یہ تو کوئی بڑی بات نہیں ہے معنی سمجھ میں آ گیا بھائی لخلق السماوات والارض اکبر من خلق الناس البتہ آسمانوں اور زمین کا پیدا کرنا اکبر من خلق الناس بڑا ہے لوگوں کے پیدا کرنے سے ولکن اکثر الناس لا یعلمون لیکن اکثر لوگ نہیں سمجھتے وما یستوی الاعمى والبصیر اور برابر نہیں ہیں الاعمى اندھا والبصیر اور دیکھنے والا اور برابر نہیں ہیں الاعمى والبصیر نابینا اور بینا والذین آمنوا وعملوا الصالحات اور وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے اور اچھے عمل کیے وہ ولل موسی اور نہ برے کام کرنے والا وہ لوگ جو ایمان لے کر آئے اور اچھے عمل کیے وہ لوگ اور وہ جو برے عمل کرنے والا ہے برے کام کرنے والا ہے وہ برابر نہیں ہیں یہ دونوں برابر نہیں ہیں وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَلَا الْمُسِيءُ اندھا اور دیکھنے والا اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور اچھے عمل کیے اور وہ جس نے برے عمل کیے یہ برابر نہیں ہیں قَلِيلًا مَا تَتَذَكَّرُونَ بہت تھوڑا تم نصیحت قبول کرتے ہو قلیلم ما تتذکرون تم لوگ بہت کم نصیحت قبول کرتے ہو تم لوگ بہت کم نصیحت قبول کرتے ہو ان الساعۃ لآتیۃ لا ریب فیہا بے شک قیامت البتہ آنے والی ہے لا ریب فیہا اس میں کوئی شک نہیں ہے ولکن اکثر الناس لا یؤمنون
لیکن اکثر لوگ وہ ایمان نہیں لاتے لیکن اکثر لوگ وہ نہیں مانتے ولکن اکثر الناس لا یؤمنون لیکن اکثر لوگ نہیں مانتے وقال ربکم ادعونی استجب لکم اور فرمایا ہے آپ کے پروردگار نے یا فرماتے ہیں قال بمانے یقول کے اور آپ کا پروردگار فرماتا ہے ادعونی استجب لکم کہ تم پکارو مجھے استجب لکم میں تمہاری دعا قبول کروں گا تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا وقال ربکم اور آپ کا رب فرماتا ہے ادعونی تم لوگ مجھ سے دعا کرو استجب لکم میں تمہاری دعا قبول کروں گا استجابہ کے معنی قبول کرنے کے ان الذین یستکبرون عن عبادتی بے شک وہ لوگ جو تکبر کرتے ہیں میری عبادت سے سیدخلون جہنم داخرین ان قریب وہ داخل ہوں گے جہنم میں داخرین اس حال میں کہ وہ ذلیل ہوں گے داخر کا کیا معنی ہے ذلیل داخرین اس حال میں کہ وہ ذلیل ہوں گے تو بمحاورہ ترجمہ کیسے کریں گے سیدخلون جہنم داخرین ان قریب وہ ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے ان الذین یستکبرون عن عبادتی بے شک وہ لوگ جو تکبر کرتے ہیں میری عبادت سے یعنی تکبر کی وجہ سے عبادت میری عبادت نہیں کرتے میری عبادت سے منہ موڑتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم اتنے واضح دلائل لے کر آئے لیکن یہ صرف اور صرف تکبر کی وجہ سے اس بات کو خالص توحید کو قبول نہیں کرتے بھائی اور اللہ کی عبادت نہیں کرتے ان الذین یستکبرون عن عبادتی بے شک وہ لوگ جو تکبر کرتے ہیں میری عبادت سے سیدخلون جہنم داخرین ان قریب وہ ذلیل ہو کر جہنم میں داخل ہوں گے اللہ الذی جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ اللہ ہی ہے الذی جعل لکم اللیل جس نے بنایا تمہارے لیے رات کو لتسکنوا فیہ تاکہ سکون پاؤ اس میں تاکہ تم سکون پاؤ اس میں والنہار مبصرا اور دن بنایا مبصرا دیکھنے والا دن کو بنایا دیکھنے والا یعنی روشن دن بنایا جس میں تم دیکھتے ہو اللہ الذی جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ والنہار مبصرا اللہ ہی ہے یہ حصر والا ترجمہ کہاں سے کر رہا ہوں میں کس وجہ سے بھائی لفظ اللہ مبتدا ہے اور الذی یہ خبر ہے ہاں شابش خبر بھی معرفہ ہے مبتدا تو ہوتا ہی معرفہ ہے اور خبر بھی معرفہ آ گئی تو پھر اس کی وجہ سے کیا پیدا ہو جاتا ہے حصر یہ حصر کا فائدہ دیتی ہے بھائی یہ تعریف خبر بھائی اللہ الذی جعل لکم اللیل لتسکنوا فیہ والنہار مبصرا اللہ ہی ہے جس نے تمہارے لیے رات کو بنایا تاکہ تم اس میں سکون حاصل کرو والنہار مبصرا اور دن کو دیکھنے والا بنایا ان اللہ لذو فضل علی الناس بے شک اللہ فضل والا ہے فضل والا ہے یعنی فضل کرنے والا ان اللہ لذو فضل بے شک اللہ فضل کرنے والا ہے علی الناس لوگوں پر ولکن اکثر الناس لا یشکرون لیکن اکثر لوگ وہ شکر ادا نہیں کرتے ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء ذالکم اللہ یہی ہے اللہ ذالکم اللہ یہی ہے اللہ یعنی جس نے یہ زمین اور آسمان بنائے جس نے رات کو آرام کے لیے اور دن کو دیکھنے کے لیے بنایا
اور جو لوگوں پر فضل کرنے والا ہے یہی ہے اللہ. ذالکم اللہ, یہی ہے اللہ. ربکم, تمہارا پروردگار. خالق کل شیء, پیدا کرنے والا ہر چیز کو. پیدا کرنے والا ہر چیز. ذالکم اللہ ربکم خالق کل شیء, یہی ہے اللہ تمہارا پروردگار ہر چیز کو پیدا کرنے والا. شیئن کے بعد یہ میم آئی, بھائی کنارے پر بھی لکھا ہے وقف لازم. میں نے پہلے بھی بتایا کہ اس کی تلاوت کے اندر اس کا خاص خیال رکھنا ہے, اور جہاں یہ ہو وہاں ضرور وقف کرنا ہے. وقف بھائی. لا الہ الا ہو, اس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے. فانا تؤفکون, پس کہاں سے تم پلٹائے جاتے ہو, کہاں سے تم پھیرے جاتے ہو. اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے آسمانوں کو پیدا کیا اور زمین کو, اور اس نے تمہارے آرام کرنے کے لیے رات بنائی اور دیکھنے کے لیے دن بنایا, جس میں پھر کسی چراغ وغیرہ کی ضرورت نہیں ہوتی, اور اللہ لوگوں پر بڑا فضل کرنے والا ہے. اور یہ وہ باتیں ہیں جن کو وہ مشرکین مکہ بھی مانتے تھے. بھئی یہ سب باتیں اگر ان سے پوچھا جاتا یہ آسمان اور زمینوں کو کس نے پیدا کیا, تو وہ بھی اقرار کرتے تھے کہ ان سب کو اللہ نے پیدا کیا ہے. اور یہ رات کس نے بنائی, اللہ نے. یہ دن کس نے بنایا, اللہ نے. وہ ان سب باتوں کو وہ بھی تسلیم کرتے تھے. تو اللہ فرما رہے ہیں جب ان سب باتوں کو تم بھی تسلیم کرتے ہو, فَأَنَّا تُؤْفَكُونَ, پھر کہاں سے تم پلٹائے جاتے ہو, کس طرح تم اللہ کے ساتھ اور چیزوں کو شریک کر ٹھہراتے ہو. جب یہ سب کچھ تم تسلیم کرتے ہو, پھر کس طرح شرک کرنے لگتے ہو تم لوگ. فَأَنَّا تُؤْفَكُونَ, پس کہاں سے تم پلٹائے جاتے ہو, کہاں سے تم پھیرے جاتے ہو, کہاں سے تم اوندھے چلائے جاتے ہو, جو بھی ترجمہ آپ کر لیں بھائی. کذالک یؤفق الذین کانوا بآیات اللہ یجحدون, اسی طرح پلٹائے جاتے تھے وہ لوگ. کانوا بآیات اللہ یجحدون, جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے. جحد یجحد کے معنی انکار کرنا. کذالک یؤفق, اسی طرح اوندھے چلائے جاتے تھے وہ لوگ. کانوا بآیات اللہ یجحدون, جو اللہ کی آیتوں کا انکار کرتے تھے. اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا, اللہ ہی ہے, اللہ ہی ہے. الذی جعل لکم الارض قرارا, جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو رہنے کی جگہ. قرار رہنے کی جگہ. اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا, اللہ ہی ہے جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو رہنے کی جگہ. والسماء بناء, اور آسمان کو عمارت. بنا عمارت کو کہتے ہیں, آسمان کو عمارت بنایا. یہ ترجمہ کریں, والسماء بناء, اور آسمان کو گنبد بنایا. آسمان گول ہے تو گنبد کی صورت بن گئی جی. والسماء بناء, اور آسمان کو گنبد بنایا. وصورکم, اور تمہاری صورتیں بنائیں. فاحسن صورکم, پس اچھا کیا تمہاری صورتوں کو. ورزقکم من الطیبات, اور رزق دیا تمہیں. من الطیبات, پاکیزہ چیزوں میں سے. تمہیں پاکیزہ چیزوں کا رزق دیا. ذالکم اللہ ربکم, یہی اللہ ہے. ربکم, تمہارا پروردگار. فتبارک اللہ رب العالمین, پس بڑی برکت والی ذات ہے اللہ کی. پس بڑی برکت والا ہے اللہ. رب العالمین, جو رب ہے تمام جہانوں کا.
اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء، اللہ وہ ذات ہے جس نے بنایا تمہارے لیے زمین کو رہنے کی جگہ، والسماء بناء اور آسمان کو عمارت، وصورکم فاحسن صورکم اور تمہاری صورت بنائی، پس اچھی بنائی تمہاری صورت، ورزقکم من الطیبات اور رزق دیا تمہیں پاکیزہ چیزوں میں سے، ذالکم اللہ ربکم یہی اللہ ہے تمہارا پروردگار، فتبارک اللہ رب العالمین بس بڑی برکت والا ہے اللہ رب العالمین جو رب ہے تمام جہانوں کا، هو الحی لا الہ الا ہو، هو الحی وہی زندہ ہے، هو الحی وہی زندہ ہے یعنی وہی ازلی و ابدی زندہ ہے، ازل سے ہے، ہمیشہ سے ہے، ابدی ہے، ہمیشہ رہے گا، هو الحی وہی زندہ ہے یعنی کہ ازلی و ابدی، ازلی اسے کہتے ہیں جو ہمیشہ سے ہو، ابدی جو ہمیشہ رہے، هو الحی وہی زندہ ہے، لا الہ الا ہو نہیں ہے کوئی معبود اس کے سوا، فدعوہ مخلصین لہ الدین پس پکارو تم اس کو خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے عبادت کو، یا خالص کرتے ہوئے اسی کے لیے بندگی کو، الحمدللہ رب العالمین تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو پروردگار ہے تمام جہانوں کا، قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ، قل آپ کہہ دیجئے انی نہیت کہ بے شک مجھے روکا گیا ہے، مجھے منع کیا گیا ہے، قل انی نہیت آپ کہہ دیجئے کہ بے شک مجھے منع کیا گیا ہے، ان اعبد الذین یہ کہ میں عبادت کروں ان کی، تدعون جن کو تم پکارتے ہو، من دون اللہ اللہ کے علاوہ، جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ، لما جاءنی البینات من ربی جب آ چکی میرے پاس، لما جاءنی جب میرے پاس آ چکی، البینات واضح دلیلیں، من ربی اپنے پروردگار کی طرف سے، ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے بھائی، وامرت اور مجھے حکم دیا گیا ہے، ان اسلم یہ کہ میں فرما بردار ہوں، فرما بردار رہوں، لرب العالمین تمام جہانوں کے پروردگار کے لیے، یہ کہ میں فرما بردار رہوں تمام جہانوں کے پروردگار کے لیے، قل انی نہیت ان اعبد الذین تدعون من دون اللہ آپ کہہ دیجئے کہ بے شک مجھے روکا گیا ہے کہ میں عبادت کروں ان کی جن کو تم پکارتے ہو اللہ کے علاوہ، لما جاءنی البینات من ربی جبکہ آ چکی میرے پاس واضح دلیلیں میرے پروردگار کی طرف سے، وامرت ان اسلم لرب العالمین اور مجھے حکم دیا گیا ہے کہ میں فرما برداری کروں تمام جہانوں کے پروردگار کی، هو الذی خلقکم من تراب ثم من نطفۃ وہی ذات ہے جس نے پیدا کیا تم کو مٹی سے، یعنی حضرت آدم علیہ السلام کے ضمن میں، حضرت آدم علیہ السلام کے ضمن میں سب مٹی ہی سے بنے ہیں، هو الذی خلقکم من تراب وہی ذات ہے جس نے پیدا کیا تمہیں مٹی سے، ثم من نطفہ پھر نطفے سے، ثم من نطفہ پھر نطفے سے یعنی پانی کے قطرے سے، ثم من نطفۃ پھر پانی کے قطرے سے، ثم من علقۃ پھر جمع ہوئے خون سے، علقہ کسے کہتے ہیں؟ جمع ہوا خون، ثم من علقۃ پھر جمع ہوئے خون سے، تو وہ نطفہ جو ہے رحم مادر میں
ماں کے پیٹ میں تھے وہ جمے ہوئے خون کی صورت ابتداءً اختیار کر لیتا ہے. وہی ذات ہے جس نے پیدا کیا تمہیں مٹی سے, پھر پانی کے قطرے سے, پھر جمے ہوئے خون سے, ثم یخرجکم طفلا, پھر وہ تمہیں باہر لاتا ہے طفلا اس حال میں کہ تم بچے ہو, اس حال میں کہ تم بچے ہوتے ہو. بھائی یعنی بچے کی صورت میں تمہیں باہر لاتا ہے یعنی ماں کے پیٹ سے. ثم یخرجکم طفلا, پھر تمہیں باہر لاتا ہے بچے کی صورت میں. یہ طفلن یہ حال ہے بھائی, یخرجکم میں جو کم ضمیر آئی, اور طفل اس کا اطلاق مفرد و جمع سب پر ہوتا ہے, طفل کا اطلاق مفرد اور جمع سب پر ہوتا ہے. ثم یخرجکم طفلا, پھر تمہیں بچے کی شکل میں باہر لاتا ہے. ثم لتبلغوا اشدکم, پھر تاکہ پہنچو تم, لتبلغوا تاکہ تم پہنچو, اشدکم اپنی بھرپور قوت کو, اپنی بھرپور قوت کو یعنی اپنی جوانی کو, اپنی جوانی کو. ثم لتبلغوا اشدکم, پھر تاکہ تم پہنچو اپنی جوانی کو. لام جارہ آیا بھائی, لتبلغوا لام کہ آیا بھائی, لام کہ بھائی لام جارہ ہے نا, ولی تبلغوا جی اس کے بعد ان مقدر ہوتا ہے بھائی, اور ان وہ آگے آنے والے فعل کو مصدر کے معنی میں کر دیتا ہے, اور مصدر تو اسم ہے اس پر تو حرف جر کا داخل ہونا درست ہے بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یہ لام کہ کیا ہے؟ لام جارہ ہے, اور یہ اس کے بعد ان مقدر ہوتا ہے, تو اس ان نے اگلے فعل کو مصدر کے معنی میں کر دیا, تو اور مصدر تو اسم ہے تو اس پر لام جارہ کا داخل ہونا صحیح ہے. دوبارہ لام کہ ہے لام جارہ, یہ کس سے متعلق ہے بھائی؟ یہ جار مجرور کے لیے ہمیشہ کیا چاہیے؟ متعلق. یہ جار مجرور متعلق ہوتے ہیں, ان کے لیے متعلق چاہیے. تو یاد رکھیے یہاں اس کا متعلق محذوف ہے, اور وہ ہے یبقیکم. ثم یبقیکم لتبلغوا اشدکم, پھر تمہیں باقی رکھتا ہے, لتبلغوا اشدکم تاکہ تم پہنچو اپنی جوانی کو, تاکہ تم اپنی جوانی تک پہنچ جاؤ. ثم لتکونوا شیوخا, پھر تاکہ تم ہو جاؤ بوڑھے, پھر تمہیں باقی رکھتا ہے تاکہ تم بوڑھے ہو جاؤ. وَمِنْكُمْ مَنْ يُتَوَفَّى مِنْ قَبْلُ, اور بعض تم میں سے وہ ہیں کہ يُتَوَفَّى مِنْ قَبْلُ کہ وہ مر جاتے ہیں, مِنْ قَبْلُ اس سے پہلے ہی, ان پر موت آ جاتی ہے اس سے پہلے ہی. اللہ وہ ذات ہیں جس نے تمہیں بچے کی صورت میں نکالتے ہیں, پھر تمہیں باقی رکھتے ہیں تاکہ تم جوانی کو پہنچ جاؤ, اور پھر تمہیں باقی رکھتے ہیں تاکہ تم بوڑھے ہو جاؤ, اور بعض تم میں سے اس سے پہلے ہی ان کا انتقال ہو جاتا ہے, یعنی جوانی اور بڑھاپے کو پہنچنے سے پہلے ہی مر جاتے ہیں, جوانی کو پہنچنے سے پہلے یا بڑھاپے کو پہنچنے سے پہلے. وَلِتَبْلُغُوا أَجَلًا مُسَمًّى, اور تاکہ تم پہنچ جاؤ ایک مقررہ مدت تک. اجل مدت بھائی, میعاد. مسمًّى مقررہ, تاکہ تم پہنچ جاؤ ایک مقررہ میعاد تک, ایک مقررہ مدت تک. اور اس مقررہ مدت سے کیا مراد ہے؟ بعض مفسرین لکھتے ہیں قیامت کا دن,
اور بعضوں نے لکھا کہ موت مراد ہے بھائی، کیا مراد ہے؟ موت کا وقت مراد ہے بھائی، اور یہی زیادہ ظاہر ہے بھائی. وَلِتَبْلُغُوا أَجَلًا مُسَمًّى، اور تاکہ تم پہنچ جاؤ مقررہ وقت تک. وَلَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، اور تاکہ تم عقل سے کام لو. وَلَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، اور تاکہ تم عقل سے کام لو. وَلَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، اور تاکہ تم سوچو. تاکہ تم سوچو، تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اللہ وہ ذات ہے جس نے تمہیں مٹی سے اور پھر نطفے سے پیدا کیا، پھر جمے ہوئے خون سے، پھر تمہیں بچے کی شکل میں باہر لاتا ہے، پھر تمہیں باقی رکھتا ہے، زندہ رکھتا ہے تاکہ تم اپنی جوانی کو پہنچو، پھر تاکہ تم بوڑھے ہو جاؤ، اور تم میں سے بعض اس سے پہلے ہی ان کا انتقال ہو جاتا ہے، یعنی جوانی کو پہنچنے سے پہلے ہی یا بڑھاپے کو پہنچنے سے پہلے ہی، اور تاکہ تم پہنچو ایک مقررہ وقت تک. وَلَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ، اور تاکہ تم عقل سے کام لو. تاکہ تم عقل سے کام لو، تم سوچو کہ وہ اللہ جو ہمیں اتنے مرحلوں سے گزارتا ہے، اسے شریک کی کیا حاجت ہے، اور اس کے لیے یہ بات کیا مشکل ہے کہ ہمیں ایک اور مرحلے سے گزارتے ہوئے دوبارہ زندگی عطا کر دے. وَالَّذِي يُحْيِي وَيُمِيت، وہی ذات ہے جو زندگی دیتی ہے، وَيُمِيتُ، اور موت دیتی ہے. فَإِذَا قَضَى أَمْرًا، بس جب وہ فیصلہ کر دیتا ہے کسی بات کا، فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ، تو وہ صرف اس سے یہی کہتا ہے، تو وہ اس سے صرف یہی کہتا ہے. انما حصر کے لیے آیا نا، یقول لہو، ترجمہ کیا کریں گے انما کے بغیر؟ یقول لہو، وہ اس سے کہتا ہے، اور فانما یقول لہو، وہ اس سے صرف یہ کہتا ہے، کن، ہو جا. فیکون، تو وہ ہو جاتی ہے. ولعلکم تعقلون، اور تاکہ تم عقل کرنے لگو. هو الذی یحیی و یمیت، کہ وہی ذات ہے جو زندگی دیتی ہے، و یمیت، اور موت دیتی ہے. فاذا قضا امرا، پس جب وہ فیصلہ کر دیتا ہے کسی بات کا، فانما یقول له کن فیکون، تو وہ صرف یہی کہتا ہے اس سے کہ ہو جا. فیقون، تو وہ ہو جاتی ہے، تو یہی کہتا ہے. اسی میں حسر آ گیا، صرف کا لفظ بھی ختم کر دیں ترجمے میں، فانما یقول له کن فیقون، تو وہ اس سے یہی کہتا ہے کہ ہو جا. فیقون، تو وہ ہو جاتی ہے بھائی. چلیے بس بھائی، ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.